ہم روز حاجی کہتے ہیں کہ میں ادھر سے چڑھا تھا ادھر سے اترا ہوں، لیکن ایسا نہیں ہوتا. آپ نے جگہ کا تعین کرنا ہے اور جس جگہ سے آپ نے جانا ہے اس جگہ سے آپ نے واپس آنا. میں لج پالاں دے لڑ لگیاں میرے تو غم پرے رہندے، میں لج پالاں دے لڑ لگیاں میرے تو غم پرے رہندے، میری آساں امیداں دے صدا بوٹے ہرے رہندے. دعا منگیا کرو سنگیو کتے نہ پیر رس جاوے، جنہاں دے پیر رس جاندے اور جیوندیاں بھی مرے رہندے. میں لچ پالاں دے لڑ لگیاں میرے تو غم پرے رہندے، میری آساں امیداں دے صدا بوٹے ہرے رہندے. کدی بھی لوڑ نہیں پیندی مینوں در در تے جاون دی، کدی بھی لوڑ نہیں پیندی مینوں در در تے جاون دی، میں لج پالاں دا منگتا ہاں میرے پلے پرے رہندے، میری آساں امیداں دے صدا بوٹے ہرے رہندے. زور سے سبحان اللہ کہہ دے. سبحان اللہ. میرے بھائیوں آج ہماری یہ گاڑی کی جو محفل ہے ایسی ہو کہ جیسے ہم اپنے نبی کے میلاد میں بیٹھے. زور سے کہہ دے. سبحان اللہ سبحان اللہ. پیارے بھائیوں یہ دیکھیے بہت اچھی جگہ پہ ہماری گاڑی رکی ہے، وہ سامنے واش روم ہے، دیکھیے 5 نمبر واش روم لکھا ہوا ہے. سر بیٹھے ابھی گاڑی لگ کو لینے دے. پیارے بھائیوں 20 سے 25 منٹ کا یہاں پہ اسٹے ہوگا ہمارا، آپ نے ٹائم کا بالکل خیال رکھنا ہے. 20 سے 25 منٹ میں ہم نے واپس آنا ہے کیونکہ اگلا ہمارا سفر ہم نے زیارتوں کے بعد مسجد جرانا جانا ہے حیرام باندھنے کے لیے. مسجد جرانا وہ میقات ہے کہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 10,000 صحابہ کے ساتھ وہاں سے حیرام باندھ کر عمرہ فرمائے. پیارے بھائیوں اپنا سامان آپ نے یہیں پہ رکھنا ہے اور سامنے سیڑھیوں کے اللہ نے ہمیں جگہ دے دی ہے، آپ نے 20 سے 25 منٹ میں اوپر جا کے واپس آنا ہے. جاتے وقت گاڑی کا نمبر نوٹ کرنا ہے، پلیز آ جائیں جلدی.